بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم فرینڈ، ایک اور نیو ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوا ہوں فرینڈ۔ زبردست جب کی اناؤنسمنٹ پاکستان اٹامک انرجی میں کر دی گئی ہے، اس ویڈیو میں مکمل ڈیٹیل آپ کو بتائی جائے گی۔ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل پاک جاب کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو بھی دبائیں کہ جتنی جاب سے ریلیٹڈ ویڈیو ہو بلا تاخیر آپ کو ملتی ہے۔ فرینڈ گوگل میں جائیے، سرچ کیجیے پاک جاب، انٹر کیجیے۔ فرینڈ پہلا لنک ہے جاب ان پاکستان پاک جاب ڈاٹ کام، اس کو اوپن کیجیے۔ فرینڈ گورنمنٹ جاب میں جائیے۔ فرینڈ پہلا پوسٹ ہے پی اے ای سی، پاکستان اٹامک انرجی کمیشن، لیٹسٹ جاب ان پاکستان، اس کو اوپن کیجیے۔ فرینڈ فرینڈ اس پوسٹ میں مکمل ڈیٹیل آپ کو بتائی گئی ہے، ڈیٹ پوسٹ 21 اپریل 2019 ہے، کیٹیگری گورنمنٹ ہے، نیوز پیپر نیا وقت ہے، جاب اور ایجوکیشن فرینڈ پرائمری، مڈل، میٹرک، انٹرمیڈیٹ، بیچلر، ماسٹر، بی بی اے، ایم بی اے، ڈی اے ای اور بی ایڈ کی ڈگری چاہیے، اور لوکیشن اسلام آباد آل پاکستان میں سے ہے۔ پاکستان اٹامک انرجی کمیشن جابز ہیں، مینجمنٹ جاب ہے، جاب ٹائپ فل ٹائم ہے، 7 مئی 2019 آخری ڈیٹ ہے۔ فرینڈ اس میں مکمل ڈیٹیل آپ کو بتائی گئی ہے، ان کی آفیشیل ایڈورٹائزمنٹ بھی ہم آپ کو بتا دیتے ہیں۔ فرینڈ اس ایڈورٹائزمنٹ میں مکمل ڈیٹیل آپ کو بتائی گئی ہے، اسسٹنٹ مینیجر الیکٹرانکس الیکٹریکل، بی پی ایس 85,000، بی اے بی ایس سی کوالیفیکیشن ہے، اسسٹنٹ مینیجر جونیئر، چارج مینیجر مین مکینیکل الیکٹریکل اور الیکٹرانکس ہے، ڈرائیور ہے، کک ہے، میز ٹرینر اور اسسٹنٹ ہے۔ فرینڈ اس میں مکمل ڈیٹیل آپ کو بتائی گئی ہے۔ فرینڈ جو ہم آپ کو اپنی پوسٹ میں بتاتے ہیں وہی ایڈورٹائزمنٹ پہ ہوتا ہے۔ فرینڈ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ اپنے فرینڈ دوستوں کے ساتھ شیئر کریں کہ اچھی نیت سے صدقہ جاریہ سمجھ کے واٹس ایپ، فیس بک پہ بھی شیئر کریں۔ ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں، خدا حافظ۔